کان میں شور آنا، گھنٹیوں یا سیٹیوں کی آوازیں آنا جو کہ صرف آپ کو ہی آ رہی ہیں، کسی اور کو نہیں آ رہی ہیں، اسے ٹینائٹس کہا جاتا ہے۔ آج کی ویڈیو میں ہم ایسے لوگ جو کہ اس بیماری سے ریکور کیے ہیں ان کی جو ہے ایکسپیرینس شیئر کرنے جا رہے ہیں۔ السلام علیکم جی، میرا نام ڈاکٹر محمد علی رضا ہے، میں ماہر امراض کان نقل ہوں۔ آج سے تقریباً 2 سال پہلے ایک ویڈیو کان میں شور پہ بنائی گئی تھی، ٹینائٹس پہ، کہ کان میں شور کیوں آتا ہے اور اس کی کیا وجوہات ہو سکتی ہیں۔ اس کے بعد میں آج یہ ویڈیو چاہ رہا ہوں کہ یہ 2 سال کے کچھ ایکسپیرینسز پیشنٹس کے آپ کے ساتھ شیئر کروں، جن میں سے ایک ایکسپیرینس ایک ینگ فیمیل کا ہے جو تقریباً 22 سے 25 سال کی عمر کے درمیان میں تھی، اور اس کی جو مین کمپلینٹ تھی وہ یہ تھی کہ اس کے کان میں شور رہتا ہے اور اسے سنائی بہت کم دیتا ہے۔ اور اس دوران جب اس کا ایگزامینیشن کیا گیا تو اس کے منہ چہرے پہ بھی ٹیڑھا پن تھا، جسے لکوا یا فیشیل پالسی کہا جاتا ہے۔ اس کو پھر میں نے انویسٹیگیٹ کیا، تقریباً 4 سے 5 سال سے مختلف جو فزیشنز اس کو دیکھ رہے تھے، لیکن اس کا ایم آر آئی برین کسی نے ابھی تک ایڈوائز نہیں کیا تھا۔ اس کو جب میں نے ایڈوائز کیا تو ایک بڑی ہی ریئر کنڈیشن جسے ہم ویسٹیبولر شوانوما اپنی زبان میں کہتے ہیں، دماغ کے خاص حصے میں یہ ایک ایسا ٹیومر بن جاتا ہے جو کہ سننے کی نس کو اور جو چہرے کو سپلائی کر رہی ہے نس، اس کو پکڑ لیتا ہے، جکڑ لیتا ہے۔ بظاہر تو یہ بہت سلو گروئنگ ٹیومر ہوتا ہے، مطلب اس کا کوئی جان لیوا اس کے ایفیکٹس نہیں ہوتے ہیں، لیکن یہ انسان کی زندگی کو جو ہے اجیرن بنا دیتا ہے، اس کی سماعت کی حص کم ہو جاتی ہے، ٹینائٹس کان کا شور آتا ہے اور ساتھ ہی ساتھ چہرہ بھی ٹیڑھے ہونے کا شکار ہو جاتا ہے۔ اس کو اگر بر وقت ٹائم پہ اس کو ڈائگنوز کر لیا جائے تو ہم اس کو فوراً نیورو سرجن کے پاس بھیج دیتے ہیں، وہ گاما نائف کے ذریعے یا کسی اور موڈیلٹی سے اس کو یا تو ریموو کر دیتے ہیں یا کہ اس کی گروتھ کو مانیٹر کرتے ہیں کہ یہ مزید بڑھنے سے روکا جائے۔ اسی بعض اوقات ہم کان کے شور کو ایک معمولی سی علامت سمجھتے ہوئے نگلیکٹ کر دیتے ہیں، نظر انداز کر دیتے ہیں، لیکن بعض اوقات یہ کسی بڑی بیماری کی وجہ ہو سکتی ہے۔ کیا کیا وجوہات ہو سکتی ہیں یہ میں ویڈیو کے اینڈ میں ڈسکس کروں گا۔ اس کے ساتھ ایک اور پیشنٹ کے ایکسپیرینسز بھی آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ اچھا، یہ فیملی تقریباً 3 لوگوں پہ مشتمل، ماں، بیٹی اور ایک ان کا والد، تو یہ تینوں لوگوں کو سیم ہی پرابلم تھے۔ جب ان کو ہم نے ڈائگنوز کیا تو خاص قسم کی بیماری جسے اوٹوسکلیروسس کہا جاتا ہے وہ ان تینوں میں آئی، اور اس کی ویسے بھی جینیٹک پری ڈائلیکشن ہے کہ فیملیز میں یہ رن کرتی ہے۔ فیمیل میں اس کی ایک بڑی ٹپیکل سی پریزنٹیشن ہوتی ہے کہ فیمیل جب اپنی حمل کے پاس ہوتی ہے تب اس کو یہ پرابلم آتا ہے، کانوں میں شور آتا ہے، یا کہ وہ حمل سے جب بچے کی پیدائش کے بعد کا وقت ہوتا ہے اس میں اسٹریس میں ہوتی ہے تب یہ پرابلم آتا ہے۔ یہ ایک ٹپیکل پریزنٹیشن ہوتی ہے۔ اس میں عورت کو سماعت کم ہو جاتی ہے اور کان میں شور آتا ہے، لیکن اس میں کوئی اور علامت منہ کا ٹیڑھا پن وغیرہ نہیں ہوتا۔ اس کو جب ہم انویسٹیگیٹ کرتے ہیں خاص قسم کے آڈیولوجیکل ٹیسٹ سے تو ہمیں پتہ لگ جاتا ہے کہ یہ کان کے جو 3 ہڈیاں ہیں ان میں سے ایک ہڈی اسٹیپیز، اس کے فکس ہونے سے یہ پرابلم ہوا ہے۔ اس کی جو ٹریٹمنٹ ہے یہ یوزلی ایک پروسیجر جسے اسٹیپیڈوٹمی کہا جاتا ہے اس سے کی جاتی ہے، اور یہ بھی جتنا ارلی اس کو ہم ڈیٹیکٹ کریں گے اتنا ہم پیشنٹ کو زیادہ بینیفٹ دے سکتے ہیں اس کی سماعت کے بچنے کے حوالے سے۔ ایک اور تیسرے پیشنٹ کا بھی میں آپ کے ساتھ احوال آج ہی ڈسکس کر لیتا ہوں جو کہ مختلف ہے باقیوں سے بھی۔ یہ پیشنٹ ہمارے پاس آیا، اس کے صرف ایک کان میں شدید شور رہتا تھا۔ جب ہم نے اس کو ایگزامینیشن کیا اور باقی چیزیں دیکھی تو اس میں کوئی ایسی چیز ہمیں نہیں ملی، کوئی نہ بیماری، نہ کوئی کان کے باہر والے حصے میں، نہ درمیانی میں، نہ اندرونی میں۔ تو دین پھر اس کو ہم نے جب آڈیولوجیکل ٹیسٹنگ کی طرف گئے تو ہمیں یہ اندازہ ہوا کہ اس کے کان کے جو مڈل ایئر، درمیانی حصے کے جو پریشر ہے وہ ڈسٹرب ہو رہے ہیں۔ تو ہم نے اسے سمپل سی ایکسرسائزز اس کے لیے گائیڈ کی، اینڈ ہی از فائن ماشاء اللہ ناؤ۔ تو اس میں ایک چھوٹی وجہ بھی ہو سکتی ہے کان میں شور آنے کی، سادہ کان کی میل سے لے کے، کان میں اللی سے لے کے، کان میں جو ہے کسی قسم کی انفیکشن سے لے کے، درمیانی کان کے حصے کی بیماریوں سے لے کر پھر آگے برین، دماغ کی بیماریوں کی تک۔ ابھی میں جو بات آپ سے شیئر کرتا ہوں جو میں نے ویڈیو کے شروع میں کہی تھی کہ کون سی ایسی وجوہات ہیں جن کی وجہ سے ہم کبھی بھی نہیں چاہتے ہیں کہ آپ ٹینائٹس کو نگلیکٹ کریں۔ ان میں ایک تو جیسے میں نے آپ کو بتا دی کہ برین میں خاص قسم کا ٹیومر جیسے ویسٹیبولر شوانوما، اس سے ہٹ کے اگر جائیں تو خاص کر ویسلز، جو گردن کی ویسلز جو دل سے آ رہی ہیں اور اوپر برین کو سپلائی کر رہی ہیں، بعض کا ان میں کنکنگ، ان میں چربی کا جم جانا، یا ان میں اینیورزم، خدا نہ خاصا ایک ایسی بیماری جس میں جو ویسل ہے وہ ملٹیپل حصوں میں برانچ کر جاتی ہے اور پھر اس میں پھٹنے کا خدشہ زیادہ ہو جاتا ہے۔ اور اس کے ساتھ اور بیماریاں جو کہ لنکڈ ہیں جن میں شوگر، ڈائبٹیز کا ایک بہت بڑا چنک ہے۔ میں نے جتنے پیشنٹس دیکھے جو کہ
40 साल से ज़्यादा के थे, उनमें से मुझे तकरीबन 80% में डायबिटीज़ भी मिली। तो जब हम इन चीज़ों को मैनेज करते हैं तो टिनाइटस बेहतरी की तरफ चली जाती है। तो इसमें कभी भी आप इसको निगलेक्ट ना करें। इसमें कान गला से रिलेटेड बीमारियां हो सकती हैं, ब्रेन दिमाग से रिलेटेड बीमारियां हो सकती हैं, साइकेट्रिक इलनेसेस हो सकती हैं, और बाज़ औक़ात जो है इडियोपैथी की कोई वजह नहीं भी मालूम होती है। लेकिन ये भी आपको मैं बताता चलूँ कि इसमें हमारे बिल्कुल हाथ नहीं बंधे हुए कि अगर इसकी कोई वजह ना मिले तब भी इसके लिए इलाज मौजूद है। तो होपफुल रहें, उम्मीद है ये वीडियो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगी। अगर आपका कोई सवाल हो, कोई क्वेश्चन हो, या कि आपका कोई फीडबैक हो, तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर उससे हमें आगाह करें। मरहम की टीम हमारे साथ कनेक्ट करेगी, हम उसको रिप्लाई करेंगे इंशाल्लाह। और अगर कोई आप में से चाहता है कि वो हमारे से कान गला की जो है कंसल्टेशन लेना चाहता है, तो इन क्लिनिक या वीडियो कंसल्टेशन के लिए मरहम की टीम के साथ रब्ता करें, वो आपके साथ कोऑर्डिनेट करेंगे। शुक्रिया।